अस्सलामुअलैकुम। जीएनएन के सभी नाज़रीन को सुबह खैर। उम्मीद है कि आप एक अच्छी सी सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे और चाय का कप लिए टीवी के सामने बैठे होंगे। आज के प्रोग्राम में हम किन मौज़ूआत पर बात करेंगे, रामीन यहाँ से आगाज़ कर लेते हैं। जी ताहिर, बिल्कुल। सबसे पहले तो हम कोरोना वायरस से मुतालिक बात करेंगे। सूरत हाल तशवीशनाक होती जा रही है। 118 अफराद एक रोज़ में जाँ बहक हो गए और क्योंकि अब रमज़ान मुबारक जो है वो आज इम्कानात है कि चाँद नज़र आ जाएगा, तो कल से SOPs जो है वो किस तरह से डिफ़ाइन किए जाएंगे, मसाजिद के लिए SOPs जारी कर दिए गए हैं, उस पर भी नज़र डालेंगे। जबकि इस्लामाबाद की सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे क्योंकि स्ट्रीट क्राइम्स में जो है वहाँ पर रोज़ बरोज़ इजाफा होता जा रहा है। तो इस्लामाबाद पुलिस जो है वो मुतहर्रिक नज़र आ रही है और साइकिल पेट्रोलिंग यूनिट जो है वहाँ पर बना दिया गया है, जो कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली एक इक़दाम हम कह सकते हैं। जी हाँ रामीन, ये बहुत अच्छा इक़दाम है। इसके अलावा आज के प्रोग्राम में हम आपको मिलवाएंगे एक ऐसे बच्चे से जिसका नाम गौहर लियाकत है और वो वाकई एक गौहर साबित हो रहा है, क्योंकि इतनी कम उम्र में ये बच्चा इतनी शानदार क्रिकेट खेलता है और लगता है ऐसा है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म के नक्शे कदम पे चल रहा है। बिल्कुल ताहिर, और इसके साथ साथ एक और बच्चा भी मौजूद है हमारे साथ और नाम उसका अमीर हमजा है। गाता बड़ा ज़बरदस्त है, छोटा सा बच्चा है लेकिन आवाज़ उसकी इतनी मजबूत, इतनी खुली कि रश्क आता है मुझे तो उसको देखकर। तो उससे भी हम आज आपकी मुलाकात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अब कोरोना वायरस से मुतालिक। ताहिर, कोरोना की बिल्कुल रामीन, और हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस की जो तीसरी लहर है उसमें आज का दिन सबसे ख़तरनाक साबित हुआ है, क्योंकि ये वो दिन है जहां पर सबसे ज़्यादा अमवात रिपोर्ट हुई हैं। 118 अफराद गुज़श्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के बायस इंतकाल कर गए हैं। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 4,318 अफराद का कोरोना टेस्ट मस्बत आया है और यूं मस्बत केसेस की शरह भी बढ़ रही है, जो कि 8.54% तक पहुंच चुकी है। जी हाँ, और मुल्क में क्योंकि स्मार्ट लॉकडाउन भी जारी है तो इसके बावजूद भी केसेस की शरह में हम वाज़े कमी देख रहे हैं। NCOC ने 15% से ज़ायद मुस्बत केसेस की शरह वाले अजला में मुकम्मल लॉकडाउन की तजवीज़ जो कि दी गई थी वो मुस्तरद कर दी और पंजाब के बड़े शहरों में लॉकडाउन के हवाले से तजवीज़ की मंजूरी सूबाई काबीना देगी। रमज़ान मुबारक अब क्योंकि आज शुरू हो जाएगा तो मसाजिद के लिए भी SOPs जारी किए गए हैं। इनके हवाले से भी नाज़रीन को बताते चलें, मसाजिद में दौरान इबादत समाजी फासला बरकरार रखने की हिदायत की गई है और मास्क का इस्तेमाल नाज़रीन आपको लाजमी करना होगा। बुखार और खांसी का शिकार जो अफराद हैं मस्जिद में वो नहीं आ सकेंगे। जी हाँ बिल्कुल। इसी सूरत हाल पर बात कर लेते हैं। पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के सरबराह डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, उनसे बात कर। डॉक्टर साहब, एक बार फिर से हमने देखा है कि रमज़ान मुबारक से पहले हुकूमत ने SOPs जारी कर दिए हैं, मगर इन पर अमल दरामद करवाना बहुत बड़ा चैलेंज बन जाता है। और साथ में आज ये भी देखा जा रहा है कि पाकिस्तान में कोरोना से आज के दिन में जो अमवात रिपोर्ट हुई वो सबसे ज़्यादा हैं। कितनी ख़तरनाक हो चुकी है ये सूरत हाल हमारे लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। यकीनन ये बहुत अरसे से हम ये बात कर रहे हैं कि एक आदमी का भी इंतकाल होना उस घर के लिए तो बहुत खतरनाक बात है और उस घर के लिए बहुत ही परेशान कुन बात है। लेकिन जहां 118 लोग एक दिन में 24 घंटे में इंतकाल कर जाना, तो हमारे लिए लम्हा फिक्र है कि हमें सोचना चाहिए हम आवाम को कि हमें करना क्या है। ये एक वबा है और वबा से बचने के तमाम एहतियाती तदाबीर हम 1 साल से बता रहे हैं और बल्कि पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन में एज ए सेक्रेटरी जनरल 22 जनवरी को हमने सारी चीज़ें बताई थी, जब पाकिस्तान में इसका वजूद नहीं था और चाइना के मुल्क में और उसके शहर में वुहान सिटी में सिर्फ 6 लोग इंतकाल कर गए थे। उस वक्त हमने बताया था कि ये पाकिस्तान में एहतियाती तदाबीर अभी से कर लें, क्योंकि ये बीमारी पाकिस्तान में आएगी और बहुत ज़्यादा मसला बन सकता है, क्योंकि हमारा जो हेल्थ का निज़ाम है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। लिहाजा मैं समझता हूँ कि इसमें सिर्फ 2 बात बहुत इम्पोर्टेंट है। एक तो लोगों को चाहिए कि सख्ती से अपनी मदद आपके तहत अपने प्यारों को, अपने दुलारों को, अपने बुजुर्गों को बचाने के लिए SOPs से सख्ती से अमल करें और हुकूमत की जिम्मेदारी है, जो मैं डे 1 से कह रहा हूँ कि हुकूमत SOPs से सख्ती से अमल कराए, तो फिर हम शायद ये होगा। और तीसरी बात कि वैक्सीनेशन का अमल बहुत तेजी से उसका सिस्टम को शुरू किया जाए। जो सिस्टम अभी 1166 के जरिए हो रहा है वो बहुत ही नाकाम सिस्टम है। जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब, पंजाब के 15% से ज़ायद मुस्बत केसेस वाले अजला को मुकम्मल लॉकडाउन करने की तजवीज़ NCOC की जानिब से मुस्तरद कर दी गई है, तो आप समझते हैं कि ये एक अक्लमंदाना फैसला है? नहीं जी, मैं समझता हूँ कि इसकी बार बार हमने डिमांड की है कि एटलीस्ट लाहौर को और जो ऐसे शहर हैं या ऐसे इलाके हैं जहाँ पर के नंबर ऑफ केसेस दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, उनका तरीका यही है जो कि हमने दूसरे ममालिक में देखा कि उनको फौरी तौर पे पूरे इलाके को लॉकडाउन कर दिया गया। यहाँ मुझे याद आ रहा है कि अभी पिछले महीने की बात है
कि मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया के शहर मेलबर्न में 3 लोगों का पता लगा कि वो बाहर आए हैं जहाज से और आने के बाद कहीं चले गए हैं और वो तीनों के तीनों कोरोना पॉजिटिव थे। उन्होंने पूरा मेलबर्न 5 दिन के लिए बंद कर दिया। ये हुकूमत होती है, हुकूमत अपने अवाम की जान की हिफाजत कैसे करती है, ये तरीक़ेकार है, हमें उससे सीखना चाहिए। हमारा जो है शुरू से नारा यही है कि एहतियात इलाज से बेहतर है, और दूसरा ये है कि जान है तो जहान है। अगर हम जिंदा रहेंगे तो ये सारे कारोबार और तमाम चीजें हम कर सकेंगे। तो मैं समझता हूँ कि लॉकडाउन इस सूरत हाल में कंप्लीट लॉकडाउन इज द आंसर। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने इससे पहले ये भी फरमाया कि वैक्सीनेशन का अमल हमें तेज़ करना होगा हर हाल में, मगर पाकिस्तान में वैक्सीनेशन बहुत स्लो चल रही है। यहाँ तक कि ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट के मुताबिक जिस रफ्तार से पंजाब में वैक्सीन लगाई जा रही है, अगर इसी रफ्तार से चलते रहे तो कम से कम 53 साल लग जाएंगे पूरी आबादी को वैक्सीनेटेड करने के लिए। तो आप क्या समझते हैं, हम कैसे इसको तेज़ कर सकते हैं? हुकूमत की तवज्जो इस जानिब क्यों नहीं है? देखिए, इस पे मैंने पहले भी बात की है और बड़ी रिक्वेस्ट की है आपको के नॉलेज के लिए और आपके तवज्जुह से आपके तमाम नाजरीन के लिए बताता चलूं, जो कि मैं 2-3 हफ्ते, बल्कि 3 हफ्ते से ज्यादा हो गया मैं इस बात पे चीख रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आपको सुन के हैरत होगी कि जिनको आप फ्रंट लाइन सोल्जर्स कहते हैं, जो डॉक्टर हजरात इस वक्त अस्पताल के अंदर यंग डॉक्टर्स जो काम कर रहे हैं, उनको हुकूमत पाकिस्तान वैक्सीन नहीं लगा रही है। उनकी रजिस्ट्रेशन बंद कर दी गई है 1166 पे, और उनके वेबसाइट पे जो पेज था जिस पे डॉक्टर रजिस्टर्ड होते थे, उस पेज को रिमूव कर दिया गया। दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि डॉक्टर्स इस वक्त हाई रिस्क पे हैं, पैरामेडिकल स्टाफ इस वक्त हाई रिस्क पे हैं, उनकी रजिस्ट्रेशन बंद कर दी गई है। और जो सूरत हाल इस वक्त अभी है 1166 पे, उसमें बहुत सारे मैसेजेस गलत आ रहे हैं। किसी को कहा जा रहा है कि आपका जो ये नेशनल आईडी कार्ड नंबर है ये गलत है, किसी को कुछ कहा जाता है, किसी को कुछ कहा जाता है। हमारा मशवरा ये था कि खुदारा ये सिस्टम खत्म करें। जो लोग रजिस्टर्ड हैं आपके पास नादरा में, जिनके पास नेशनल आईडी कार्ड मौजूद है, उनको कहें कि वो वॉक इन करें, जहां सेंटर्स हैं वैक्सीनेशन के, वहां जाएं और अपने आप को वैक्सीनेट करा लें, वहां रजिस्ट्रेशन करा लें, और उसके बाद उनको बाद में सर्टिफिकेट मिल जाए। तो फिर तो ये सिस्टम के जरिए आप जल्द से जल्द, हम ये कह रहे हैं कि तकरीबन हमारी आबादी का 70 से 75% लोगों को वैक्सीनेट होना पड़ेगा जल्द से जल्द, अदरवाइज ये कोरोना हमारे मुल्क से नहीं जाएगा। लेकिन हुकूमत जो है वो बिल्कुल जिस रफ्तार से चल रही है, मैं समझता हूँ कि 2030 तक भी हम अपने लोगों को वैक्सीनेट नहीं कर पाएंगे, और नतीजा ये होगा, हमें डर है कि नतीजा ये होगा कि हमारा हाल वो जो पोलियो जैसा ना हो जाए कि तमाम दुनिया से कोरोना का खात्मा हो जाए और 1-2 ममालिक रह जाएं जिसमें पाकिस्तान भी शामिल हो और हम कोरोना का सर्टिफिकेट ले। हम देख रहे हैं कि मायूस को डॉक्टर साहब, अब क्योंकि रमज़ान मुबारक का आगाज़ होने वाला है, तो मुतादिद जो शहरी हैं रोज़ी की हालत में वैक्सीन लगवाने के लिए वो ज़रा हिचकिचाहट का शिकार नज़र आ रहे हैं, तो ऐसे अफराद को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? देखिए, जो टेक्निकली और क्लिनिकली मेरी बहुत से जो लोगों से जो कि वैक्सीनेशन के एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात हुई है, वो ये कहते हैं कि जी बिल्कुल वैक्सीन लगाया जा सकता है, रोजे के दरमियान कोई इसमें वो नहीं है, कोई इसमें टेक्निकली कोई खराबी नहीं है, क्लिनिकली कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह से हमने रिलीजियस स्कॉलर से भी बात की है कि क्या रोजे की हालत में कोई मकरूह तो नहीं हो जाता रोजा, या कोई रोजा टूट तो नहीं जाता है, तो उन्होंने भी यही बताया कि नहीं, बिल्कुल रोजा के हालत में वैक्सीन लगाया जा सकता है, क्योंकि ये एक बीमारी की रोकथाम के लिए लगाया जा रहा है। अगर हम किसी ताकत का इंजेक्शन लगाते हैं या किसी और कोई ऐसा इंजेक्शन लगाते हैं तो उसमें शायद ये है कि रोजा आपका टूट सकता है। तो बिल्कुल लोगों को चाहिए कि कोरोना के हाल, हाँ ये जरूर मैं कहता हूँ कि जो लोगों को कुछ प्रॉब्लम है, मिसाल के तौर पर किसी को शुगर की बीमारी है, किसी को ब्लड प्रेशर की बीमारी, या कोई उस वक्त कुछ तकलीफ है किसी वजह से, तो अपने डॉक्टर से जरूर मशवरा करके वैक्सीन लगाएं। अदरवाइज वैक्सीन रोजे की हालत में लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, सेक्रेटरी जनरल पीएमए डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब हमारे साथ मौजूद थे। आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हैं, कुछ बात कर लेते हैं शहर इक़्तिदार की, जहाँ पर स्ट्रीट क्राइम का ग्राफ नीचे लाने के लिए इस्लामाबाद पुलिस जो है वो मुतहरिक नज़र आ रही है और जराइम पेशा को लगाम डालने के लिए कई इक़दामात उठाए जा रहे हैं ताकि शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाया जा सके। और ताहिर इसी हवाले से एक अहम इक़दाम लिया गया है इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से, और वो है साइकिल पर पेट्रोलिंग करना। इस्लामाबाद पुलिस ने
سائیکل پیٹرولنگ یونٹ شہر کی سڑکوں پر اب جو ہے وہ گشت کرتی نظر آئے گی اور ابتدائی طور پر تھانہ کوثر کی حدود میں اس یونٹ نے فرائض جو ہے وہ سنبھال لیے ہیں۔ جی ہاں، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں اسلام آباد اسٹوڈیو سے جوائن کر رہی ہیں اس وقت اے ایس پی تھانہ آمنہ بیگ صاحبہ۔ آمنہ صاحبہ، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، بہت اچھا اقدام ہے، ماحولیات کے لیے بھی، پولیس اہلکاروں کی اپنی صحت کے لیے بھی، عوام کے تحفظ کے لیے بھی۔ اس کی ضرورت کس موقع پر محسوس ہوئی، کیا اہمیت ہے اس کی؟ Thank you for having me on the show. اسلام آباد پولیس کے تھوڑے سے ڈائنامکس جو ہیں کمیونٹی کے وہ ڈفرینٹ ہیں باقی شہروں سے، اور یہاں پہ پوسٹ ہونے کے بعد ہمیں اندازہ ہوا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ پیڈسٹرینز جو ہیں وہ روڈز پہ ہوتے ہیں، اور شام کے ٹائم میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پارکس کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، ایکسرسائز کے لیے باہر جاتے ہیں، بہت ایک اسٹرانگ سائیکلنگ کمیونٹی ایگزسٹ کرتی ہے۔ تو مین مارگلہ روڈ پہ جتنے پارکس ہیں وہاں پہ ایون مین مارگلہ روڈ اٹ سیلف پہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شام کے ٹائم پہ یا رات کے ٹائم پہ بہت واک کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی جو یوز آف پبلک اسپیس ہے وہ دوسری جگہوں پہ اس طرح سے نہیں ہے، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سائیکلنگ یونٹ کا ہم لوگوں نے جو ہے وہ چھوٹا سا انیشیٹو لیا ہے، تاکہ جو ہمارے پیڈسٹرینز ہیں، جو ہمارے سائیکلسٹس ہیں، ہمارے وہ لوگ ہیں جو ایکسرسائز کرتے ہیں، ان کے لیے جو ہے ایک تھوڑا سا سیکیور سا انوائرمنٹ کریٹ ہو۔ ٹھیک ہے آمنہ صاحبہ، اسلام آباد پولیس کا جو سائیکل پیٹرولنگ یونٹ ہے اب شہر اقتدار کے باسیوں کو کس طرح سے تحفظ کا احساس دلائے گا، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ سائیکلنگ یونٹ ہے ہمارا، یہ ان اوقات میں جو ہے وہ پیٹرول کیا کرے گا جن اوقات میں ہمیں لگتا ہے کہ ہماری کمیونٹی باہر آتی ہے اور وہ ٹریلز پہ جاتی ہے، پارکس میں جاتی ہے اور روڈز پہ واک کرتی ہے، اور ان کو فرسٹ ایڈ کی ٹریننگ ہم نے دی ہوئی ہے، ان کو ہم نے سمجھایا ہے کہ کمیونٹی کے ساتھ آپ نے انگیج کرنا ہے۔ ہمارے جو سائیکلسٹس ہیں وہ روڈز پہ جب آتے ہیں ان کو ایشو ہوتا ہے، اسی طرح سے پارکنگ وغیرہ کا بہت مسئلہ بن جاتا ہے ان اوقات میں۔ تو یہ ہمارا جو سائیکلنگ یونٹ ہے یہ بیسیکلی کرائم کو ایز سچ نہیں، بلکہ جو ہماری روڈز پہ پیڈسٹرینز کو باقی مسائل ہوتے ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کرے گا۔ آمنہ صاحبہ، یقیناً یہ بہت اچھا اقدام ہے، مگر یہ تو سب کچھ پولیس اہلکاروں کے لیے بھی ایک نیا تجربہ ہوگا، انہیں کوئی خاص ٹریننگ دی گئی ہے اس کے لیے؟ جی بالکل، ان کو ہر طرح کی ٹریننگ ہم لوگوں نے جو ہمیں لگا کہ ضرورت پیش آ سکتی ہے روڈ پہ وہ دی ہوئی ہے۔ اسی طرح سے یہ یونٹ میں ایک وقت میں دو جو ہے ہمارے آفیسرز دو سائیکلوں پہ ساتھ ہوں گے، ان کے پاس وائرلیس کمیونیکیشن ہوگا، ان کے پاس فرسٹ ایڈ کا سامان ہوگا، اسی طرح سے ان کے پاس ایک چھوٹا ویپن بھی ہوگا، جسٹ ان کیس اگر کسی چیز کی ایسے ضرورت پڑ جاتی ہے تو وہ یا تو کمیونیکیٹ کر دیں یا ادھر ہی مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ ٹھیک ہے آمنہ صاحب، سائیکل پیٹرولنگ کا آغاز ہو گیا ہے، لیکن اس کو کامیاب بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور کیا اس کا دائرہ کار دیگر علاقوں تک بھی بڑھایا جائے گا؟ پائلٹ پروجیکٹ ہے، اس پائلٹ پروجیکٹ میں ہمارے پاس 2 خواتین آفیسرز بھی ہیں، کیونکہ ہم نے بہت سنا ہے کہ اور دیکھا بھی ہے کہ خواتین جو ہیں وہ ہراسمنٹ کی جو ہے شکایت کرتی ہیں پارکس میں یا پبلک اسپیسز میں، تو اس وجہ سے ہم نے خواتین آفیسرز کو بھی اس کا حصہ بنایا ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں ہوپ فلی انشاءاللہ 3 مہینے کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ اگر ہمیں اس کا رسپانس اچھا اور پازیٹیو آتا ہے، جو کہ ابھی تک بہت اچھا اور پازیٹیو آ رہا ہے، تو ہم اس کو ریپلیکیٹ کرنے کی کوشش کریں گے اسلام آباد کی باقی جورسڈکشنز میں بھی۔ اچھا آمنہ صاحبہ، اس حوالے سے کیا بتا سکتی ہیں کہ پیٹرولنگ یونٹ میں پولیس کی نفری جو ہے وہ کتنی رکھی گئی ہے، کتنی تعداد ہے ان پولیس اہلکاروں کی جو گشت کریں گے سائیکل پر؟ ہمارے پاس جی 10 سائیکلز ہیں، اور 10 سائیکلز میں 5 پیئرز ہمارے جو ہیں وہ بنیں گے، اور 5 پیئرز جو ہیں وہ ہمارے کوثر کی جورسڈکشن میں ہماری مین مارگلہ روڈ، F7 مرکز، F6 مرکز، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ایسے علاقے جہاں پہ ایک تو پیڈسٹرینز بہت زیادہ ہے، پیدل چلنے والے لوگ زیادہ ہیں، یا ایسے علاقے جہاں پہ لوگ شام میں واک کرنے کے لیے نکلتے ہیں اپنی روڈوں پہ، تو ان علاقوں میں یہ پیٹرول کیا کریں گے، اور ان اوقات میں پیٹرول کیا کریں گے جن اوقات میں ہمیں زیادہ لوگ جو ہیں وہ روڈز پہ نظر آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ صرف شام کے اوقات میں واک کرنے والے اور پیدل چلنے والے شہریوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ہے، یا پھر ڈکیتوں کا مقابلہ کرنے اور ان کو پکڑنے میں بھی مددگار ہوگا اسکواڈ؟ چھوٹے سے ہی ایریا میں اسلام آباد میں آپ دیکھتے ہو کہ ایک ہی روڈ پہ بہت سارے پارکس ہیں، جیسے مین مارگلہ روڈ پہ آپ کو 4-5 پارکس جو ہیں وہ ساتھ نظر آتے ہیں، اسی طرح سے ٹریلز نظر آتے ہیں جن پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ویکینڈز میں بہت زیادہ رش ہوتا ہے، بہت سارے لوگ آؤٹ آف سٹی بھی آتے ہیں جن کو یا تو راستہ نہیں سمجھ آ رہا ہوتا یا پارکنگ میں ایشو ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہمارے اپنے لوگ جو اسلام آباد کے سٹیزنز ہیں وہ شام کے ٹائم پہ سائیکلنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، ویکینڈز پہ سائیکلنگ بہت زیادہ ہوتی ہے، شام کے اوقات میں مارگلہ روڈ پہ یا آگے F7 اور F6 کی طرف بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پیدل یا تو مارکیٹس کی طرف آ رہے ہوتے ہیں یا واپس جا رہے ہوتے ہیں، تو ان کو سپورٹ اور سیفٹی پرووائڈ کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ ایسا ڈکیتوں کی طرف رجحان نہیں ہے، بٹ اور بھی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں جن کو پولیس دیکھ رہی ہوتی ہے، تو ان کے لیے یہ کمیونٹی کو تھوڑا سا انگیج کرنے کے لیے اور ان کو روڈز پہ پیڈسٹرینز کو سیفٹی پرووائڈ کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔
ٹھیک ہے، تو بہت شکریہ ASP تھانہ کوثر آمنہ بیگ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بڑا زبردست اقدام لیا گیا ہے اور سب سے اچھی بات اس کی یہ کہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہے. اس کے رجحان کو فروغ دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ سائیکلنگ کی جائے زیادہ. جی ہاں بالکل ایسے ہی ہے رامین. ابھی ہم پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد ہم آپ کو ملوائیں گے ایک ایسے بچے سے جس کے سر ہر جانب بکھر چکے ہیں اور بہت سے لوگ اسے پسند کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک. کچھ بات کھیل کی کرتے ہیں اور گزشتہ روز کھیل کے میدان سے کچھ اچھی خبر نہیں آئی. جہاں جوہانسبرگ میں کھیلے گئے دوسرے T20 میں پروٹیاس نے پلٹ کر وار کیا ہے اور شاہینوں کی ایک نہ چلنے دی. بابر اعظم کے سوا کوئی پاکستانی بلے باز کوئی اچھی کارکردگی بھی نہیں دکھا سکا اور پاکستان کو شکست ہوئی ہے. بولرز کی باری آئی تو جنوبی افریقہ کے بلے بازوں نے ان سے بھی کوئی رعایت نہیں کی. جی ہاں بالکل. 141 رنز کا ہدف تھا جو کہ 14ویں اوور میں حاصل کر لیا گیا اور 4 میچز کی سیریز ہے جو کہ 1-1 سے اب لیول کر لی گئی. اور طاہر جیسے ہی ہم شکست سے 2-4 ہوتے ہیں ویسے ہی ہمارا ٹیلنٹ ہنٹ شروع ہو جاتا ہے کہ جو نیا ٹیلنٹ ہے اس کی انکلوژن بھی کس طرح سے ہونی چاہیے. لیکن اب سوشل میڈیا کا دور ہے اور یہ ایسا دور ہے جہاں پر آپ کو شہر گاؤں جا کر نہیں ٹیلنٹ ہنٹ کرنا پڑتا بلکہ سوشل میڈیا پر ایسا ٹیلنٹ وائرل ہو جاتا ہے کہ حیران رہ جاتے ہیں لوگ اور پذیرائی ملتی ہے نہ صرف نیشنل لیول پر بلکہ انٹرنیشنل لیول پر بھی. اور ایسا ہی ایک ننھا ٹیلنٹ ہمارے ساتھ موجود ہے. 6 سالہ گوہر لیاقت جن کی ایک بیٹنگ کرتی ہے جو ہے وہ وائرل ہوئی ہے اور اس کے بعد انہیں پذیرائی ملی ہے. تعریفوں کے جو ہے وہ پل بن گئے ہیں. ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیوز میں موجود ہیں گوہر لیاقت. ہیلو گوہر, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں. آپ کی میں نے ویڈیو دیکھی, آپ اس کے اندر بیٹنگ کر رہے ہیں اور نیٹ پریکٹس کر رہے ہیں, یعنی نیٹ کے اندر پراپر پروفیشنل طریقے سے بڑی پریکٹس کی جا رہی تھی. ایسا بھی لگ رہا ہے ہم نے گوہر کو صبح اٹھا دیا تھا. ہاں نہیں, بڑے خوش لگ رہے ہیں. اور یہ بتائیے گا کہ کیسے شوق ہوا, کب سوچا آپ نے کہ یہ بیٹنگ میں کر سکتا ہوں, کھیل سکتا ہوں؟ بیٹنگ کرتے ہیں, بالنگ بھی کرتے ہیں, آل راؤنڈر ہیں, بتائیے گا ذرا اس بارے میں. میں آل راؤنڈر ہوں اور بچپن سے ہی شوق تھا کرکٹ کا. اچھا, تو کس نے ہیلپ کی آپ کی کرکٹ سکھانے میں؟ آپ کے فادر نے یا کوئی اور بھی تھا رشتہ دار ساتھ؟ نہیں, میرے کوچ محمد کاشف نام میں میرے محنت کی میرے اوپر اور میرے ماموں نے. ویری نائس. اچھا گوہر, یہ بتائیں کہ آپ کو یہ تو معلوم ہوگا کہ سچن ٹنڈولکر کہا جا رہا ہے آپ کو, کیسا لگتا ہے یہ اتنے بڑے پلیئر کے ساتھ آپ کا نام جوڑا ہے, وہ بھی راشد لطیف نے؟ جی بہت ہی اچھا لگتا. ویری نائس. محمد یوسف سے بھی آپ کی ملاقات ہوئی, وہ کیسی رہی؟ وہ بھی بہت ہی اچھی چیز, تھوڑی ٹپس دے کے گئے, کہا کہ آن ڈرائیو چھوٹی ٹانگ سے کھیلنی ہے, مہینے بعد پھر آئیں گے مجھے دیکھنے کے لیے. اچھا ویری نائس. تو انہوں نے کچھ یہ بھی بتایا کہ آپ کیا غلطی کر رہے ہیں, کیسے بہتر کرنا ہے, کیا بتایا, کیا غلطیاں ہیں؟ کہا کہ آن ڈرائیو چھوٹی ٹانگ سے کھیلنی ہے. اچھا, یہ اس کا مطلب ہمیں تو نہیں پتا, لیکن گوہر جو ہیں وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی اسپیشلائزڈ ہیں اور ٹیکنیکل ٹرمز جو ہے وہ یوز کریں, اس کا ہمیں تو بالکل مطلب نہیں پتا تھا ہے. لیکن نا چھوٹا سا بچہ ہے, اچھی بات یہ کہ ٹیلنٹڈ ہے اور ٹیلنٹ کو آگے پالش کرنے کا موقع مل رہا ہے. یہ بتائیں کہ کل ہم جو میچ ہار گئے تو کیا آپ کی ایکسپرٹیز ہے, کیا ہوا ایسا میچ میں جو ہم ہار گئے؟ ایک تو پاکستان ٹاس ہار گیا, دوسرا وہ بولنگ پچ تھی. اچھا, بالنگ پچ تھی, یہ مطلب یہ بھی دیکھیں ذرا, اتنی نالج ہے ان کو, ایکسپرٹ ہیں گوہر. اچھا گوہر, یہ بتائیں کہ آپ کا پاکستانی ٹیم میں فیوریٹ پلیئر کون سا ہے اس وقت؟ محمد یوسف اور بابر اعظم. آلرائٹ. اور ویسے اوور آل جو پہلے کھلاڑی ہیں, انضمام, رمیز راجہ اور باقی, ان میں سے بھی کوئی فیوریٹ ہیں یا بس جو ابھی کھیل رہے ہیں وہی اچھے لگتے ہیں؟ ابھی کھیل رہے ہیں وہی. اچھا, اور بولرز میں کوئی پسندیدہ بولر؟ شاہین شاہ آفریدی. شاہین شاہ آفریدی. پڑھتے کون سی کلاس میں ہیں آپ؟ 1 کلاس میں. تو یہ ہو جاتا ہے مینیج کرکٹ ساتھ ساتھ پڑھائی, یا پڑھائی سے اب دل اچاٹ ہو چکا ہے, کرکٹ کو ہی دینا ہے اب زیادہ ٹائم؟ نہیں, ابھی تو پڑھائی بند ہے اور جب پڑھائی کھلے گی تو پھر تو اسکول جانا ہی پڑے گا. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں کہ اب جو آپ کو اتنی پذیرائی مل رہی ہے, تعریفیں کی جا رہی ہیں آپ کی, بڑے بڑے کرکٹرز جو ہیں وہ آپ کی تعریفیں کر رہے ہیں, تو کیسا لگتا ہے آپ کو اور گھر والوں کا کیسا ریئیکشن ہوتا ہے؟ گھر والے بھی پورے سپورٹ کر رہے ہیں, میرے ماموں بھی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں, میرے کوچ بھی مجھے سپورٹ کر رہے ہیں اور میرا بھائی بھی مجھے سپورٹ کر رہا ہے, سارے گھر والے. ویری نائس. اچھا گوہر, آپ کھیلتے ہیں لاہور میں کس کلب سے ہیں, وہاں سے کیسی سپورٹ ہے؟ جی مغل پورہ وارڈ سے کھیلتا ہوں, وہاں سے بھی بہت ہی اچھی سپورٹ ہے. تو آپ کے کلب میں جتنے لوگ ہیں یا جتنے پلیئرز ہیں ان میں آپ سب سے چھوٹے ہیں یا آپ کی عمر کے ہیں اور لوگ؟ آپ سب سے چھوٹے ہیں. تو کیسا لگتا ہے آپ کو اتنے سارے بڑے لوگوں کے درمیان کھیلتے ہوئے؟ بہت اچھا. بہت اچھا لگتا ہے, پراؤڈ محسوس ہوتے ہیں, نروس ہو جاتے ہیں کبھی کبھی, کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں؟ نہیں, نروس نہیں ہوتے. گوہر یہ بتاؤ کہ جب سے آپ اب کھیلنا شروع کیے ہیں آپ نے, تو اس کے بعد کیا پڑھائی میں اتنا دل لگ رہا ہے پہلے کی طرح؟ کیونکہ آپ نے یہ کہا ہے کہ اب اسکول کھولیں گے تو جانا تو پڑے گا, پڑھائی میں دل لگتا ہے ساتھ ساتھ, یا زیادہ کھیل پسند ہے یا پڑھائی زیادہ پسند ہے؟ لگتا ہے اچھا, دونوں پسند ہے. ٹھیک ہے. تو کرکٹ کے علاوہ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی اور کیا ہابیز ہیں, کچھ گانا شانا, کوئی پڑھنا, کوئی بکس پڑھنا, ٹی وی پہ کیا دیکھنا پسند کرتے ہیں؟
ٹی وی پہ میچز ٹی وی پہ میچز دیکھتے ہیں. اچھا, اور اس کے علاوہ کوئی اور ہابیز, نہیں کچھ اور کھیلنا, کوئی انڈور گیمز, لوڈو, کیرم, کچھ بھی نہیں؟ یعنی فوکسڈ ہیں بھائی گوہر جو ہیں وہ بہت فوکسڈ ہیں, وہ کرکٹ کو ہی اپنی ساری انرجیز دینا چاہتے ہیں, اور آگے بھی اب آپ کرکٹ ہی پرسو کریں گے, بڑے ہو کے آپ نے کرکٹر بننا ہے. جی. اچھا, اور انٹرنیشنل پلیئرز میں یہ بتائیں کہ آپ کو کون پسند ہے؟ مطلب کہ یعنی شاداب خان. نہیں, باہر کے ملکوں کے جو کھلاڑی ہوتے ہیں ان میں کون پسند ہے؟ ایک میکسویل ہے, دوسرا وراٹ کوہلی. اچھا گوہر, یہ بتاؤ کہ تھوڑا سا ہمیں سنا ہے کہ بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں, ذرا سیاسی سوال دیکھتے ہیں گوہر سے. گوہر, پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان ہیں, آپ جانتے ہوں گے, ورلڈ کپ بھی جتوایا, اب وہ وزیر اعظم بن گئے ہیں. ان کے آنے کے بعد آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کھیل اچھے ہو رہے ہیں پاکستان میں, یا کچھ اس میں وہ کچھ جو توقع تھی وہ نہیں ہوا؟ جی, بہت ہی اچھے کپتان تھے اور پاکستان کو میچ بھی جتوایا بہت, اور پر لیکن وہ وزیر اعظم بن گئے. لیکن وزیر اعظم کیسے؟ لیکن وہ وزیر اعظم بن گئے, ان کو افسوس ہے اس بات کا. اوکے, لیکن گوہر نے اس میں بھی نا درمیانہ ہلکا ہاتھ رکھا ہے اور سیاسی جواب بھی دیا ہے. ویری نائس. چلے, گوہر لیاقت ہمارے ساتھ موجود تھے, بڑے زبردست سیشن. امید کرتے ہیں کہ اس طرح کا ٹیلنٹ ابھر کر سامنے آتا رہے اور نظروں میں بھی آئے اور مواقع ملے ان کو. طاہر